اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس الله کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام کائنات کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے۔ برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالی نے ہم مسلمانوں کو اسلام جیسی نعمت عطا کی، قانون بنایا، تکمیل دین کا اعلان کیا، پھر دشمنان اسلام نے اس نعمت کو نہ پا کر بعضوں نے غصے سے، بعضوں نے حسد سے، بعضوں نے ضد سے، بعضوں نے ناسمجھی سے اس کے دشمن بنے رہے، اعتراضات کا ایک طومار باندھ دیا، اور ہمیشہ سے تاریخ اسلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سے بڑھ کر ایک دشمن اسلام کے خلاف زہر افشانی کرتا رہا۔ موجودہ دور بھی اس لحاظ سے قابل ذکر دور ہے، خاص کر ہندوستان کے ان حالات میں جو کہ 2014 کے بعد سے ہم جھیل رہے ہیں۔ اتنا فتنہ پرور دور ہے کہ ہر طرف اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں، اور ان سازشوں پر امت مسلمہ اور مسلمان کس طرح ریئیکٹ کرنا چاہیے، یہ خود ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے۔ ہمارے اندر گائیڈنس کی کمی ہے، رہنمائی کی کمی ہے، قائدانہ صلاحیتوں کی کمی ہے۔ اس کی وجہ سے خود مسلمانہ نے عالم کو جب کوئی نیا فتنہ ابھرتا ہے، شور مچاتا ہے، کیونکہ میڈیا کا دور بھی گیا، پرنٹ میڈیا تھا، ملٹی میڈیا تھا، اب تو سوشل میڈیا ہے، اور میڈیا پہلے مخصوص افراد کے ہاتھوں میں تھا، لیکن آج کی دنیا میں ہر فرد کے ہاتھ میں میڈیا ہے۔ وہ جب چاہے، جو چاہے، جیسے چاہے اخبار پھیلا سکتا ہے، اور اس کا شکار ہم مسلمان ہو سکتے ہیں، ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت ان کا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے، یہ اس سمجھ سے بالاتر ایک معمہ ہے ہمارے لیے۔ اسی وجہ سے میں نے سوچا کہ اس جمعہ کو، جو کہ تقریباً بہت دنوں بعد میرا جمعہ آیا ہے، تو آپ لوگوں کے سامنے یہ چیز ایک معیار رکھ دوں، ایک اصول رکھ دوں۔ اعتراضات تو ہمیشہ ہوتے رہے، تاریخ اسلام کی تاریخ میں دنیا میں کوئی نئی چیز ہے ہی نہیں، لیکن سمجھنا یہ چاہیے کہ کون سے اعتراضات ہیں جن کو ہمیں جواب دینا ہے، کون سے اعتراضات ہیں جن کو ہمیں جواب ہی نہیں دینا ہے، کون سے اعتراضات ہیں جن کو نظر انداز کر دینا ہے، کون سے اعتراضات ہیں جنہیں ہمیں جم کے بولنا ہے۔ یہ فیصلہ کرنا خود مشکل ہو چکا ہے، اور اس معاملے میں بعض اعتراضات وہ ہیں جن کو جواب دینے سے اور بھڑکاوا ہوتا ہے، جہاں خاموشی ہمارے لیے بہت سود مند ہے، اور جہاں جواب دینا ہوتا ہے وہاں خاموشی سود مند نہیں ہوتی۔ لیکن سکھلائے تو کون سکھلائے، بتلائے تو کون بتلائے، عوام تو پریشان ہو ہی جاتی ہے۔ وہ کسی کیا اخباری نمائندے کا اعتراض ہو،
یا ملٹی میڈیا کا اعتراض ہو یا کوئی سڑک چھاپ انسان کا اعتراض، سب کو ملا کہ ایک ہی دائرے پہ چلتے ہیں، یہ ہماری بہت بڑی غلطی ہے۔ اسلام کے وارثین اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیشہ پیدا ہوتے رہے، یہ لاوارث مذہب نہیں ہے کہ جو چاہے جو جب چاہے وقت چلا جائے اور ہم کھڑے ہو کے اس کی صفائی دینے لگے۔ صفائی دینے کے لیے بھی مخاطب کا ایک معیار چاہیے، ہم اس کو دیں گے۔ ہر سڑک صاف انسان کو اول کول بکنے والے کو ہم جواب دہی کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے، ہمیں کیا ضرورت ہے؟ لیکن یہ سمجھنا بھی ایک بہت بڑی بات ہے، یہ مسئلہ ہمارا ہے۔ تو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کو وہ اصول دیتا ہوں، جن اصولوں پر ہمیں پرکھنے کے بعد ہاں یہ قابل اعتراض ہے، جواب دے اور یہ نہیں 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 اس کو سوال ہی نہیں کرنا ہے، اسے کس نے اختیار دیا کہ وہ الفول بکے اور ہم کیا ہیں اس کے جوابات میں گھنٹوں صرف کریں۔ یہ دونوں چیزیں پرکھنے کی ہیں، اور قابل اعتراض اور ناقابل اعتراض میں بھی جواب دینے کی حیثیت سے دو جوابات ہیں، یا دینا یا نہ دینا۔ ان میں بھی ایک سب سے بڑا آئینہ وہ ہے جواب، جب آپ دینے لگے تو مخاطب جو ہے وہ کس پانی میں کھڑا ہوا ہے، اس کے کرتوت کیا ہے، پہلے اس کو وہ جتا دیں۔ تو کون سا معصوم من الخطا ہے، تیرے کردار کیا ہے، تیرے لچھن کیا ہے، تجھے کس نے اختیار دے دیا کہ کیا ہے اسلام جیسے صاف شفاف مذہب کے لیے تمہارے زبان کھول۔ اب اس کے لیے میں آپ کو لے چلتا ہوں قرآن اور حدیث کی طرف، ایک واقعے کی طرف، پھر آپ سمجھ جائیں گے۔ جو آیت میں نے تلاوت کی ہے وہ آیت بھی اسی زمن کی ہے، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 اور آیت نمبر 217۔ ہوا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب کے آخری دنوں میں، حضرت عبداللہ ابن جہش ایک صحابی ہیں، بڑے آئے کے صحابی، بڑے نامور صحابی ہیں، ام المومنین حضرت زینب بنت جہش ان کے بھائی ہیں سگے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک ہیں اور جن کا نکاح اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں میں کیا۔ فلما قضى زید منها وطرا زوجناکا، یہ ام المومنین حضرت زینب بنت جہش کی شان ہے کہ سب ام المومنین نکاح ان کا زمین پہ ہوا اور زینب بنت جہش کا آسمانوں میں۔ ان کے بھائی ہیں عبداللہ ابن جہش، ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دستہ دے کر فوجی نگرانی کے لیے بھیجا تھا کہ اطراف و اکناف میں مدینے کے کیا ہو رہا ہے، جو اس وقت کا واقعہ ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے فوری پہنچنے کے بعد، یعنی ایک ہجری سمجھ لیجیے، یہ 2 ہجری کے قریب تر، بدر سے پہلے، کیونکہ بڑا پراشوب ماحول تھا، پرخطر ماحول تھا، پتہ نہیں تھا کہ کب کیا کر بیٹھے قریش، کیونکہ اچھی طرح معلوم تھا یہ بدبخت چپ کے بیٹھنے والے نہیں ہیں، حتیٰ کہ مکہ چھوڑ کے بھی آ جائیں تبھی بھی خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں، یہ ہمارے ٹوہ میں لگے رہیں گے، ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے، رات دن کچھ نہ کچھ کیا ہے مدینے کے اطراف کیا ہے، یہ لوگ فتنہ پردازی کریں گے۔ تو اللہ کے رسول نے چیکنگ کے لیے ہمیشہ دستے بھیجتے رہے بدر تک، کئی دستے بھیجے، کئی فوجی ٹکڑیوں کو بھیجا کہ نگرانی کر کے آؤ۔ ان میں سے ایک دستہ تھا، یہ بھی حضرت عبداللہ ابن جہش کے ساتھیوں کا، 10-15 کا، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 2 دن چلتے رہو، 2 دن چلتے رہو، بھائی دیکھیے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، جگہ بن سکتی ہے تو جگہ بنا لیں، جگہ بن سکتی ہے تو جگہ بنا لیں، آنے والوں کو جگہ دے دیں۔ لیکن ایک بات بڑے ہی ادب سے کہنا چاہتا ہوں کہ جمعہ میں خطبے کے بعد آنے سے زیادہ اچھا ہے کہ خطبے سے پہلے آ جائے۔ امام ممبر پر چڑھتا ہے،
تو فرشتے اپنا دفتر بند کر کے خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. یہ میرے نہیں میرے نبی کے الفاظ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جمعہ کے رجسٹری میں نام درج کروانا ہو تو اللہ کے لیے جمعہ خطبے کا جو ٹائم دے دیا جاتا ہے جیسا کہ پوسٹرز میں ہینڈ بلز میں ڈال دیے جاتے ہیں 12:40, تو ہونا یہ چاہیے کہ 12:35 کو پہنچ جائیں یا 12:40 سے پہلے پہلے پہنچ جائیں تاکہ آپ کو دقت ہی نہ ہو اور لوگ پہلے ہی یہاں موجود ہوں. وقت پر پہنچنے میں جگہ بھی کیا ہے قریب ملے گی اور پہلی صف میں کھڑے ہو کے پڑھنے کا ثواب ہی کچھ اور ہے, جس کے بارے میں اگر ہمیں کہیں معلوم ہو جائے تو ہم گھنٹوں اس کے لیے کوششیں کریں. اور پہلی صف میں بھی دائیں طرف کھڑے ہونے کا ایک اور ثواب ہے. تو ان ثوابات کو ہم حاصل کر سکتے ہیں. 5-10 منٹ کتنا لیٹ ہو گیا, 5-10 منٹ کا فاصلہ. سوچتا ہے کہ 10 منٹ بعد جاؤں گا جلدی نماز پڑھ کے آ جاؤں گا, ارے 10 منٹ پہلے آ جاؤ تو کیا ہو جائے, تمہارے کروڑوں کا نقصان ہو جائے. اور ان 10 منٹ پہلے آنے میں کتنے فوائد ہیں جن کے دیکھو. تم اگر آخری گھڑی میں بھی آئے ہو تو تمہیں کیا ہے قربانی دینے کا, کیا ہے اللہ کی راہ میں, اونٹ ہے یا گائے ہے یا بکری ہے یا مرغی ہے یا انڈا ہے, کچھ نہ کچھ دینے کا تو ثواب ملے گا بغیر تمہارے جیب سے پیسہ نکلے. آج پیسہ نکلتے ہوئے بڑا درد ہوتا ہے. ہاں اپنا پیسہ دے کے اللہ کی راہ میں دینا ہے تو بڑا درد ہوتا ہے. بغیر تمہارے جیب کے پیسہ نکلے اللہ ثواب لکھتا ہے کہ تم نے اتنا صدقہ کیا, تو فری میں کون نہیں لینا چاہتا. اسی دکان میں فری کا بورڈ لگا دو, بائی ون گیٹ ون فری, تو لائن لگ جاتی. حقیر سے دکاندار کی بات پر تو اتنی اہمیت ہے کہ گھنٹوں لائن میں کھڑ جاتے ہیں, رب العالمین کی بات کا ذرا سا بھی اعتبار نہیں. یہ ہماری ایمان کی حالت ہے. کیا کہا جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں اسوہ دیا کہ جمعہ کے لیے تیاری کرو. اذا نودی الصلاۃ نودی الصلاۃ نودی الصلاۃ, ہمیں تو کوئی تیاری نہیں, صبح سے تیاری کرو, بلکہ درود کا اہتمام کرو, غسل کا اہتمام کرو, اچھے کپڑوں کا اہتمام کرو, جلدی آنے کا اہتمام کرو, مسجدیں بھر جائیں 11-12 بجے, کہف کا اہتمام کرو, بیٹھو انتظار کرو. نماز کے لیے انتظار کرنے والا ویسے ہی ہے جیسے نماز پڑھنے والا ہے. ہاں نماز پڑھنے کا جو ثواب ہے, نماز کے لیے بیٹھ کے انتظار کرنے والے کو وہی ثواب ملتا ہے. ہاں لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سبعۃن تظلہم اللہ لا ظل یوم لا ظل الا ظلہ, 7 صفات والے وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی حشر کے میدان میں اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا جبکہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. اور اس میں ایک کون, ورجل قلبه معلق في المساجد, وہ بندہ جس کا دل مسجد میں اٹکا ہے, ظہر پڑھ کے نکلا عصر کی یاد ستائے, کہہ رہے جانا ہے مجھے جانا ہے, حالانکہ مسجد میں تو نہیں ہے لیکن جلدی جانے کی فکر میں, ابھی اذان نہیں ہوئی 5-10 منٹ پہلے ہی آ کے بیٹھ گئے. ورجل قلبه معلق في المساجد, وہ آدمی کو بھی اللہ تبارک و تعالی عرش کے سائے میں جگہ دیں گے جبکہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. کون ہے جس کے قلب جس کا دل مسجد کے اندر اٹکا ہے, جانا کب ہے؟ اور ہمارا حال الٹا ہے, ہم مسجد آتے ہیں تو بھاگنا کب ہے سوچتے ہیں, اتنا وقت ہو گیا مولوی صاحب نے 10 منٹ آگے کر لیا, انہوں آتے پریشانی شروع ہو جاتی ہے نا. کتنے لوگ پریشان ہو جاتے 5-10 منٹ خطبہ آگے پیچھے ہو جائے, گویا کہ ان کی فیکٹری ڈوب گئی. ارے مولوی صاحب تو ٹائم کی پابندی نہیں کر, وقت کی پابندی صرف مولوی صاحب کو ہی سکھانا آتا ہے, اپنے لیے کبھی نہیں سیکھتے. عجیب حال ہے, کیا کیا بات کرو. لوگ سمجھتے ہیں کہ کیا ہے برملا کہہ دیتا ہوں, لیکن کہنا اس وجہ سے پڑتا ہے کہ ہم کو کہنے سے پہلے محسوس نہیں ہوتا, پہلے کے لوگ کہنے سے پہلے ہی محسوس کر لیتے تھے, آج احساس کم ہو گیا ہے. تو غرض کے بتانے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبداللہ ابن جیش کو کہ 2 دن چلتے رہو, 2 دن بعد میرا لیٹر کھولنا, پھر اس میں جو ہدایت ہے وہ ہدایت پہ عمل کرنا, پھر واپس آنا. اب یہ 2 دن جس سمت میں اللہ کے رسول نے بتایا چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے,
دو دن مکمل چلنے کے بعد ریٹر کھولا, اس میں لکھا ہوا تھا کہ عبداللہ ابن جیش کو کہ تم سیدھے مکے کے راستے پر جو کاروائی جو راہ جا رہی ہے جو راستہ اس پہ جاؤ, وہاں نگرانی کرو کہ قریش کی نقل و حرکت کیا ہے, کوئی پلاننگ تو نہیں حملہ کرنے کی, اور اس کی رپورٹ مجھے آ کے دو. تو حضرت عبداللہ ابن جیش نے کہا کہ دیکھو دو دن بعد اللہ کے رسول نے لیٹر کھولنے کا کہا تھا, میں نے کھول لیا اور یہ ہدایت میرے لیے ہے کہ میں قریش کی نقل و حرکت آخری کنارے تک جا کے کروں, اور اس معاملے میں مجھے کہہ دیا گیا میں تو تیار ہوں. اگر آپ لوگوں میں کسی کو ناگواری ہے, دل سے نہیں آئے ہیں تو واپس چلا جائے, اگر کوئی دل سے آنا چاہتا ہے میں ان سب کو لے کے آگے بڑھتا ہوں. تو جو افراد ساتھ میں تھے ان سب نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں, ہم تو دل سے آئے ہوئے ہیں, جیسے حکم ہے اللہ کے رسول کا ویسے ہی کیجئے, ہم سب ساتھ میں ہیں. تو آگے بڑھ گیا قافلہ. اب آگے بڑھتے گئے تو اتفاق سے کیا دیکھتے ہیں, کچھ مشرکین مکہ کا قافلہ واپس آ رہا ہے کہیں سے, جس کے اندر تجارتی مال بھی ہے, اور یہ بات بالکل حیا ہے کہ یہ مال لے جا کے مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے استعمال کریں گے. یہی اس وقت ان لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا, تو گویا کہ یہ چھوڑ دینا مسلمانوں کے خلاف ہی طاقت کو اضافہ کر دینے کے برابر تھا. تو حضرت عبداللہ ابن جہش نے کہا کہ ہم ان پر نگرانی رکھیں گے, یا انہیں پکڑنے کی کوشش کریں گے یا ان پر حملہ کریں گے. لیکن معاملہ یہ تھا کہ رجب کا وہ آخری دن تھا, یا نہیں شابان کا پہلا دن تھا, اس میں کنفیوژن ہو گیا صحابہ, چاند نہیں دکھا, سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آج آخری دن ہے یا شابان کا پہلا ہے. اور آپ کو معلوم ہے اشہر الحرم جو ہیں, ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم, اللہ نے کائنات جب بنائی اسی وقت سال کے 12 مہینے متعین کر دیا, اور ان 12 میں 4 مہینے حرام ہیں, ان میں جنگ کرنا حرام ہے. فلا تظلموا فیہن انفسکم, اے لوگوں اے مسلمانوں تم اس میں کسی کے اوپر ظلم نہ کرو, سخت حکم ہے. اب ان میں سے ایک مہینہ رجب کا بھی ہے, دن تو صلات متوالیات اللہ کے رسول نے فرمایا ملے ہوئے آتے, رمضان کے بعد شوال کے بعد ذوالقعدہ ذوالحج محرم جو مہینے چل رہے ہیں, یہ پورے تینوں حرام ہیں, یہ تینوں مل کے آتے. ایک اکیلا آتا ہے وہ رجب ہے. دراصل جاہلیت میں یہ تین مہینوں میں حج کرتے تھے, رجب میں عمرہ کرتے تھے, تو رجب بھی حرام مہینہ ہے, اس میں قتال کرنا بھی حرام ہے, جاہلیت میں بھی حرام تھا, اسلام میں بھی حرام ہے, مکے کے مشرکین بھی حرام سمجھتے تھے, مسلمان بھی حرام سمجھتے تھے. اب حضرت عبداللہ ابن جہش کو دراصل اس معاملے میں غلط فہمی ہوئی رضی اللہ عنہ, انہوں نے اس کو سمجھا کہ شعبان ایک ہے اور وہ رجب 30 تھا, حملہ کر دیا. اب اس حملے میں کیا ہے, دو آدمی مارے گئے, دو آدمی قیدی بنے, مال غنیمت اچھا خاصا ملا. اب حضرت عبداللہ ابن جہش نے سوچا کہ اللہ کے رسول مجھے بہت زیادہ کیا ہے پسند کریں گے, خوش ہوں گے کہ قریش کے قافلے کو بھی پکڑا اور ساتھ ساتھ مال غنیمت بھی لے آیا. تو اس حیثیت سے بھاگے بھاگے واپس آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار کیا, سخت ناراضگی, کہا کہ میں نے تو حکم نہیں دیا تھا تمہیں قتال کرنے کا, میں نے کہا تھا اس کے جاؤ دیکھو, تم نے قتال کیوں کیا؟ اور ادھر پروپیگنڈہ ہو گیا پورے عالم کے اندر, خاص کر عرب کے, یہ نبی تو وہ ہے جو اخلاق سکھاتا ہے, فلاں کرتا ہے فلاں کرتا ہے, لیکن اس کے ماننے والے اتنے ہیں کہ مائیں حرام میں بھی لڑتے ہیں. بڑا پروپیگنڈہ, یہ تو امن والا نبی نہیں ہے, اسے تو ہر وقت کیا جنگ سوچتی ہے, نعوذ باللہ. وہی اعتراض جو میں اشارے دے رہا ہوں, جہاں پر میں زبان سے کچھ نہیں کہوں گا, میں اشارے دوں گا سمجھ جانا چاہیے, وہی اعتراضات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اعتراض بھی زیادہ ہو رہا ہے, مسلمانوں کے خلاف بھڑکاؤ ہو رہا ہے, مسلمان تو ایسے ہیں ویسے ہیں, حرام مہینے میں بھی کیا ہے جنگ لڑ لی,
ہمارے آدمیوں کو قید کر دیا، حالانکہ اللہ کے رسول نے حکم ہی نہیں دیا تھا، اور ادھر آنے کے بعد اللہ کے رسول نے مال غنیمت بھی نہیں دیا، کہا کہ دیکھو یہ میرے حکم کے بغیر ہوا ہے، میں اس کو لیتا نہیں. اور صحابہ نے بھی عبداللہ ابن جہش رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ سب مجھے ایسے نظر سے دیکھتے تھے کہ مجھے تو کٹ مرنے کو جی چاہتا تھا کہ کاش کہ میں اس سے پہلے ہی مر جاتا، یہ اتنی بڑی غلطی میرے ہاتھوں ہوئی کی. ہر کوئی انگلی بتاتا گویا کہ نشانی بتلاتا کہ تمہاری وجہ سے اسلام کا نام بدنام ہو، تم نے کیا ہے حرام مہینے میں جنگ کر. حالانکہ اس میں دو باتیں تھیں، نہ انہوں نے خود سے کی جان بوجھ کر، بلکہ ان کی غلط فہمی تھی، اور انہوں نے جو کام کیا تھا اس کام کو لے کر جو پروپیگنڈا کر رہے تھے، انہوں نے اس سے کئی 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 لاکھ گنا بڑا زیادہ گناہ کیے ہوئے تھے، اس پر نظر نہیں جا رہی تھی عام پبلک کی. نظر جا رہی تھی تو صرف اس ایک کام پہ نظر جا رہی تھی کہ آپ نے ایسا کیسے کر دیا حرام مہینے میں لڑائی. اب یہ سچویشن ذرا سمجھ لیجیے اچھی طرح، اور آج کا سچویشن سمجھ لیجیے ابھی آئی نہیں اسی طرح کا، لیکن اعتراض صحیح تھا، اور جو اعتراض حال میں ہوا وہ اعتراض بھی صحیح ہے. میں نے بتایا تھا نا دو باتیں، ایک اعتراض صحیح ہو، ایک اعتراض ہی غلط ہو، اس کو جواب ہی کی ضرورت ہے. یہاں اعتراض غلط صحیح تھا، لیکن غلط فہمی بہت ہو رہی تھی کہ مسلمانوں کے کتنے اچھائیاں ہیں اس سب پر پانی پھیر دیا گیا، اسلام کی جتنی خوبیاں اس سب پر پانی پھیر دیا گیا. ایک بات کو پکڑ لیے، انہوں نے مائے حرام میں بھی کیا ہے جنگ کے لیے ہاتھ اٹھایا. اللہ تو انصاف پسند مالک ہے، وہ ہمارا اللہ ہے الرحمن الرحیم، وہ انصاف پسند کرتا ہے، قوم اپنوں کی طرف ہو قوم مخالفین کی طرف ہو، اس کے ہاں حق ایک ہوتا ہے، وہ جو کہتا ہے ہمیشہ سچ کہتا ہے. تو وہ بھی تو دیکھ رہا تھا نا کہ عبداللہ ابن جہش کی نیت کیا تھی، اور اعتراض کرنے والے بدبختوں کی نیت کیا ہے، ان کا کردار کیا تھا، ان کا کردار کیا ہے، ان کے گناہ کیا تھے، ان کے گناہ کیا ہے. اب یہ تاریخی آیت پورے عالم اسلام کے لیے، ہمیشہ سے اعتراض کرنے والوں کے لیے ایک سنگ بنیاد، ایک اصول رکھا گیا کہ اعتراض اگر کوئی کر رہا ہو تو پہلے یہ دیکھو کہ اعتراض کرنے والا کتنے پانی میں پڑا ہوا ہے، کیا اس کو یہ جائز ہے کہ وہ بولے کچھ. تو اللہ نے آیت اتاری، یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے ماہ حرام میں لڑنے کے بارے میں سوال کرتے ہیں، کیا اس میں قتال کرنا جائز ہے، کیا لڑائی کیا ہے حلال ہو گئی ہے آپ کو، ماہ حرام کی حرمت نہیں رہی، یہ سب سوالات آپ کے پاس آ کے کر رہے ہیں. فرمایا کہ قل، کہہ دیجئے، قتال فیہ کبیر، اس میں قتال کرنا جنگ کرنا بہت بڑا گناہ ہے. انصاف بہت بڑا گناہ ہے، اسلام میں بھی گناہ ہے. عبداللہ ابن جہش رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں ہوا ہے، غلط ہوا ہے، لیکن جو کر رہے ہیں نا وہ کچھ کم گناہ میں ہے، جن کا پورا دامن گناہوں سے کیا ہے پورا پورا کیا ہے ڈھکا ہوا ہے، وہ جس کو ایک دھبا لگا ہوا ہے اس پر اعتراض کرنے کا کیا راستہ. فرمایا کہ جن بدبختوں نے اعتراض کیا ہے ان کے گناہ آپ نے کبھی دیکھے، وہ صد عن سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، وہ کفر بھی، اس سے کفر کرتے ہیں، وہ مسجد الحرام، مسجد حرام میں ہوتے ہوئے، وہ اخراج اہلی، اور وہاں کے باشندوں کو مکے سے نکالتے ہیں صرف اسلام کی پاداش میں، منہ اکبر عند اللہ، اللہ کے نزدیک اس گناہ سے کئی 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 مرتبہ بڑے گناہ وہ ہیں جو یہ کر کے آپ پر کیا اعتراض کر رہے ہیں. ان کا کام غلط ہوا ہے، اعتراض کر سکتا ہے، لیکن کون کرے،
وہ کرے جس کے دامن میں کوئی دھبا نہیں, جن کے گناہوں سے اٹے ہوئے دامن ہوں. وہ اعتراض اٹھا کے کر رہا ہے, بدبخت کو پہلے اپنے آپ میں جان کے دیکھ تو اعتراض کرنے کے لائق ہے یا نہیں ہے. ایسا کوئی اعتراض واقعتاً کر رہا ہے تو ہمیں جواب بھی دینا ہے. لیکن جن کے دامن خون کے اوپر کہیں, ان کے ڈبے پڑ پڑ کے خون اس سے رس رہا ہو, وہ کسی قاتل کو کہہ رہا ہے کہ یہ قاتل ہے تو ہم پوچھتے ہیں کہ قاتل ہے تو قاتلوں کا باپ ہے, یہ پوچھنے کا اختیار کس نے دیا؟ یہ طرز ہے سوچنے کا شریعت میں. ہم نے ایک سلسلہ باندھ رکھا, کسی نے نجی اپنی کمیٹی میں بات کرتے ہوئے اسلام پہ اعتراضات کیے, ہم اس کا ایک ایک لفظ نوٹ کر کے جواب دیں گے. کیا ضرورت ہے, ہمیں اتنے لاوارث ہو گئے, کوئی بھی جیسے بھی اعتراض کر دے ہم بیٹھ جائیں اس کے جواب دیں گے. ہماری تاریخ خوش شاہد ہے جواب. ارے مسئلہ یہ ہے کہ اصل میں ہم اپنے مسلمانوں کو خود مطمئن نہیں کر پاتے. کیوں؟ ان کو خود وہ چیزیں معلوم نہیں جتنی چیزیں وہ اپنے الفاظ میں اس وقت بیان کی. ہمیں تو خدشہ یہ ہے کہ ہمارے مسلمان بھی اس کے اعتراضات میں بہہ نہ جائیں. یہ مسئلہ ہے جس کی وجہ سے ہمیں جوابات دینے کے لیے کیا ضرورت پڑتی ہے, ورنہ تو ہم مسلمانوں کا ادنا ادنا ترین مسلمان بھی جانتا ہو لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے, نماز کا مطلب کیا ہے, جہاد کا مطلب کیا ہے, روزے کا مطلب کیا ہے, زکات کا مطلب کیا ہے, حج کا مطلب کیا ہے, اور اپنے کردار سے عملی طور پر اس کا مظاہرہ کر رہا ہو, ہمیں جواب دینے کی ضرورت کیا پڑتی ہے؟ جواب دینے کی ضرورت اس وجہ سے پڑتی ہے کہ کتاب میں تو کچھ اور ہے, تمہارے کردار میں کچھ اور ہے, اور دیکھنے والوں کے لیے سمجھ نہیں آ رہا ہے, جس کی وجہ سے جواب دینا ہے. اسی وجہ سے میں نے عنوان ڈالا تھا اعتراضات کا حل, اسلام پر اعتراضات کا حل. کیا حل؟ اعتراض کے جواب میں جوابات دیتے حل کرتے نہ جائیں, یہ حل نہیں ہے. حل یہ ہے کہ تم پختہ مسلمان بنو, بس یہی ایک حل ہے. تم اپنا کام کرتے جاؤ, بھوکتے کٹتے کاٹتے نہیں ہیں, بھوکنے دو کوئی مسئلہ نہیں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں, تم اپنا کام کرو. درخت کھیتیاں اگتی ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ کھاردار جھاڑیاں بھی اگ جاتی ہیں, لیکن پائیدار درخت وہ بنتا ہے جو پھلدار ہوتا ہے, اور کانٹے جو اٹھتے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے پودوں کی شکل میں وہی مر جاتے ہیں. تو ہمیں ان کانٹوں پہ محنت کرنی نہیں ہے, ہمیں پھلدار درخت بننا ہے, ہمیں عمل و کردار سے بتلانا ہے, ہمارے ادنا مسلمان تک یہ جاننا ہے کہ نماز کا پرپس کیا ہے, روزے کا پرپس کیا ہے, لا الہ الا اللہ کا مفہوم کیا ہے, عبادات و اعتقادات کی تعلیمات کس حد تک ہمارے اندر ہیں. یہ کام تو نہیں ہو رہا, آج یہ بولی کل وہ بولے کل وہ بولے, اور کرنے والے اعتراضات بھی دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک واقعتاً کچھ جاننے کے لیے کرتا ہے یا اسے غلط فہمی ہوتی ہے, اور ہم مسلمان بھائیوں نے جتنے جوابات, میں نے بہت جوابات سنے تھے کہ ہر کسی نے کہا کہ کیا ہے یہ, دراصل غلط فہمی ہو رہی ہے ان کو اسلام کے بارے میں. لیکن جہاں تک میں سمجھتا ہوں کوئی غلط فہمی نہیں ہے, سکھا پڑھا کے لایا جا رہا ہے. غلط فہمی ہو تو واقعتاً غلط فہمی کا اظہار ہو سکتا ہے, سونے والا ہے تو واقعتاً جگایا جا سکتا ہے, لیکن جو بندہ سونے کی ایکٹنگ کر رہا ہو اس کو تم جگا نہیں سکتے. اس میں ہمارا کردار یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یوٹیوب یا واٹس ایپ یا فیس بک یا فلاں کے ذریعے آپ خود اس کی تحریروں اور اس کی باتوں کو شیئر کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں, یہاں تک کہ بہت بڑا میڈیا اور ایڈورٹائزمنٹ کا کام تم خود کر دے, آگے 50% یا 25% بھی اس کے ہاتھ سے نہ ہو سکا. اگر وہ ویڈیو بنتی
اور وہ ویڈیو وہ خود سرکولیٹ کرنے لگتی, میں سمجھتا ہوں کہ وہ 25% مسلمانوں کے پاس بھی نہیں پہنچ سکتا, کیونکہ اس کا سرکولیشن ہوگا تو وہ ہندوؤں کے اندر ہوگا, لیکن ہم نے اسے لے کے 75% زیادہ کر کے دیا کہ ہر مسلمان سن سن تو سن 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 ایڈ تم کر رہے تھے, ایڈ ہم نے کیا کیونکہ ضرورت نہیں تھی. یہ فساد ہے, واٹس ایپ کا غلط استعمال ہے. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کچھ بھی نہ بھیجو, تمہارے پرسنل معاملات ہیں بھیج لو, ہاں اس کے لیے واٹس ایپ رکھو. تم جا رہے ہو کچھ کام بولنا ہے, بیوی کو بولنا ہے, بول دو واٹس ایپ کے ذریعے. ابا کو کوئی لیٹر بھیجنا ہے, ابا کو کوئی صحت کا کیا ہے لفظ بھیجنا ہے, ابا کیسے ہیں پوچھنا ہے پوچھ لو. نجی معاملات کے لیے رکھو واٹس ایپ بس, اخبار کے لیے مت رکھو. یہ فساد ہے, اس فساد کا خمیازہ پوری امت بھگتتی ہے. پھر تو اللہ نے کہا کہ دیکھو جو اعتراض کرنے والا تھا اور جو میرا بندہ تھا جس کے ہاتھوں کیا غلط فہمی سے کوئی ایک معاملہ صدور ہوا تھا, لیکن بدبختوں نے جو اعتراض کیا وہ اعتراض ان کے پورے پورے کھندوں تک وہ اپنے جرم میں ڈوبے ہوئے ہیں, ان کو کیا حق پہنچتا ہے کہ میرے بندے کو اعتراض کریں. ہم بھی یہی پوچھتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ, مسلمانوں جب ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ نماز کے اندر جہاد کی ٹریننگ ہو رہی ہے, بڑے ادب سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم نے وہ قتل کیے جو مسلمانوں نے کبھی کی؟ تم ہی بتاؤ تاریخ ہندوستان کے اندر لیڈروں کو مارنے کا سلسلہ ہم نے شروع کیا یا تم نے شروع کیا؟ گاندھی کو کس نے مارا, مسلمانوں نے مارا یا آر ایس ایس نے مارا؟ کھل کے پوچھ لو, جگر جان دیتی ہوئی گھسی پیتی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو. بڑے ادب کے ساتھ ہم تاریخ سے سوالات تو کرے نا انہیں, ان کے جوابات دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے انہوں نے جو اسلام پہ اٹھایا ہے, کیونکہ وہ اعتراضات ہی نہیں ہیں. ہمیں ٹیکل کرنا ہے تو یہ کرنا ہے کہ تم نے جو اعتراض اٹھایا ہے تم کتنے پانی میں ہو؟ دنگا فساد کرنے میں نمبر ایک تم ہو یا ہم ہیں؟ ورلڈ لیول پہ سب سے بڑا کرمنل گوگل میں ٹائپ کرو, کس کا نام آتا ہے؟ تمہارا آتا ہے ہمارا؟ جاؤ جا کے دیکھو, تم اپنے دامن میں اتنے کھوٹے سکے رکھتے ہو اور ہم ہی کہتے ہو کہ ہمارے اندر کھوٹ ہے. یہ کون سی انسانیت؟ رب نے ہمیں یہ اصول دیا, ہاں کوئی قتال ان کی ہی کبیر, ہاں قتال حرام ہے, وصد عن سبیل اللہ وکفر به والمسجد الحرام واخراج اهله منه اکبر عند اللہ. تم نے جو کرتوت کیے تھے, مسلمانوں کو مکے سے نکالا تھا, مسجد حرام پہ بیٹھ گئے متولی بن کے, اور اللہ کے کفر اور اللہ کے راستے میں روکنا, منہ اکبر عند اللہ, اللہ کے نزدیک اس سے زیادہ بڑا ہے. والفتنۃ اکبر من القتل, فتنہ کرنا قتال سے بھی بڑا گناہ ہے, مارنے سے بھی بڑا گناہ ہے. ایک آدھے دور میں تم ادگدرے مسلمانوں کو یہ کہہ دو کہ کسی نے کیا ہے قتال کیا, کسی نے کیا ہے ہم پر کیا ہے غلط کام کیا, تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے کسی ایک نے کیا تو تمہارے سینکڑوں نے پری پلاننگ کیا ہے, نہیں ہے کوئی غلط ہے؟ پھر کہاں جا کے اپنا منہ چھپاتے ہو؟ تو ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات, اعتراضات کے حل میں ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ آپ کہیں گے کہ مولوی صاحب ہم یہ سب باتیں کس کو جا کے کہیں؟ کسی کو نہیں, اپنے دل کے اطمینان کے لیے پہلے سمجھ لیں کہ آپ ان کے چکمے میں نہ آئیں. یہ اعتراضات برائے اعتراضات نہیں ہیں, یہ فتنہ کرنا چاہتے ہیں, اصل میں لوگوں کے اندر اسلام کے خلاف تشکیک پیدا کرنا چاہتے ہیں, اور مسلمان ہو یا غیر مسلم ہے. اب پوچھیں گے اس کے واسطے تو بہت بڑا کیا ہے پروپیگنڈا, ہم اگر مان بھی لیے تو مسلمان نہیں غیر مسلموں میں تو ہوتا ہے نا, لوگ سمجھتے ہیں نا غلط, ان کو کیا جواب دیں؟
ان کو اپنی تحریروں اپنی تقریروں سے جواب دینے کے بجائے اپنے کردار سے جواب دیں. یہ حل ہے اس کا. اپنے معاملات سے جواب دیں, ایسا جواب دے کرارا کہ خود غیر مسلم جن کو یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سب ہندو ہیں ہمارے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے, 0.2% بھی ان کے نہیں ہے, وہ انوسنٹ لوگ ہیں جن کا کوئی مذہب بھی نہیں ہے, ان کو مذہب کا نام دے دیا گیا. وہ اتنا بڑا جو سرکل ہے, اس سرکل کی جو تعداد ہے وہ پوری کی پوری تعداد آپ کو موافقت میں گواہی دے کے ہم نے 50 سال ان کے ساتھ پڑوسی رہے ہیں, 20 سال ان سے دوستی ہے, 30 سال ان سے دوستی ہے, ہم نے ان کے اندر کوئی برائی نہیں پائی, یہ اتنے اچھے لوگ ہیں, یہ سلوک تم کریں. تیسرا, عمومی طور پر اقدام کیا ہونا چاہیے ہم مسلمانوں کا؟ عمومی طور پر اقدام اپنے تعلیم اور تربیت اور اصولی باتوں پر کیا ہے, اچھی طرح اطمینان اور اعتماد پیدا کرے. کون بدبخت کہہ سکتا ہے کہ 5 مرتبہ اللہ اکبر کا معنی یہ ہے کہ زمین میں کوئی بھی اللہ کو نہ ماننے والا نہ رہے اور اس کو قتل کر دے, کوئی کہہ سکتا ہے؟ جب 5 مرتبہ ایک انسان مسجد میں آتا ہے تو اور زیادہ تقوی والا اور زیادہ ایماندار اور زیادہ اس کے اندر اگر جھوٹ ہے اس کے اندر ظلم ہے تو چھوڑ کے اللہ والا بنتا ہے, کہیں تلوار لے کے کسی کو قتل نہیں کرتا. لیکن ایک بات مجھے بڑی افسوس کی معلوم ہوئی, وہ تو کہہ رہی تھی کہ 5 مرتبہ بلاتے ہیں اور 5 مرتبہ اس کا ذہن بنایا جاتا ہے, لیکن اصل بات اندر دیکھا جائے تو 4 مرتبہ کوئی آنے والا ہے, 3 مرتبہ کوئی آنے والا ہے, کوئی جمعہ آنے والا ہے, کم از کم وہ بندی تو 5 مرتبہ ہم کو کہہ رہی تھی. 5 مرتبہ تو بہت کم آتے, شاید اسی وجہ سے اسے غلط فہمی ہوگی, جو جمعہ کو جمعہ آتا ہے اس کا کردار رکھ کے اس نے 5 مرتبہ سمجھ لیا, کیونکہ اگر صحیح میں واقعی اگر 5 مرتبہ آنے والا ہے تو اس کا کردار ہی کچھ اور ہوتا ہے. وہی پورا سسٹم سیاسی اعتبار سے جمع دیا کہ کوئی مذہب ہی نہیں ہے, ایک سیاست ہے کہ لوگوں کو پکڑو اور بناؤ یا تو پورا اسلام غالب کر دو. تو میں سوچنے لگا شاید جن لوگوں نے غلط تعبیر کر دی تھی اسلام کی ان کی کتابیں اس نے پڑھ لی, اہل الحدیث کی کتابیں نہیں پڑھی, اگر پڑھتی تو کبھی یہ نہ بولتی. میں بہت بہت گہرے اشارے دے رہا ہوں, سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں. اہل الحدیث کا عقیدہ یہی ہے کہ کسی کام کے لیے نہیں آئے تھے رسول سوائے ایک کام کے, وہ توحید تھی. لیکن بات دوسری جماعتوں کا, دوسرے معاملات کا, بعضوں کا یہ ہے کہ آج کرنا ہے تو کیا کرنا ہے, سیاست پر اسلام کو غالب کرو. کوئی حزب التحریر کا ہے, کوئی فلاں کا ہے, کوئی کہتا ہے کہ سیاسی کام کرو. صرف ایک جماعت کہتی ہے کہ سیاست کی کبھی دعوت نہیں ہو سکتی, وہ صرف اہل الحدیث. اس کو ہماری کتابیں پہنچنا چاہیے, غلط غلط کتابیں پہنچے جو اسلام کی صحیح تعبیر میں پیش کر رہی ہے, جس سے اس نے غلط مانا لے. میں بہت سی باتیں مجھے سمجھ آئی کہ اس نے یہ باتیں کیوں کہی ہوں گی. مکمل نماز کا ضابطہ جہاد ہے, یہ بھی کہنے والی ایک گروپ ہے, شاید ان کی کتابیں پڑھ لی ہوں. جبکہ اہل الحدیث کا کہنا یہ ہے کہ ہرگز نہیں, تعبد الی اللہ ہے نماز, حتیٰ کہ وہ توفیقی ہے, عقلی اور قیاسی بھی نہیں ہے کہ تمہارے دل میں اگر سجدے کا اس سے بہتر مفہوم آئے کہ 2 ہاتھ 2 گھٹنے اور 2 پیر رکھ کے سجدہ کریں تو یہ کم ہے, اگر ہم پورے کے پورے چت لیٹ جائیں تو وہ زیادہ سجدہ ہوگا, تو وہ کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہوگا. ہم کہیں گے کہ رب نے جیسا سجدہ کا ویسے ہی کرو تو اس کے لیے کیا عبادت ہے, تم اپنی من مانی سے تم کیا لیٹ ہی جاؤ تو بھی وہ سجدہ قبول نہیں ہوگا. ہم تو سراسر نماز کو تعبد کہتے ہیں, یہ کسی ملٹری یا جہادی تنظیم کی ٹریننگ نہیں کہتے, لیکن بات کہتے ہیں, شاید اس کی کتابیں پڑھ لی ہوں تو اس کو صحیح کتابیں پہنچنا چاہیے. اتنا بولنے پر شاید کس کس کا چہرہ کیا ہے مرجا جائے یا کسی کی کیا ہے آنکھیں تن جائیں,
لیکن کیا کروں نہ کہوں تو وہ بھی ایسا لگتا ہے کہ میں نے علم کو چھپایا ہے، اس کے لیے بھی کہیں سزا نہ ہو جائے۔ تو نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، یہ سب تعبد ہیں، جس کے اندر کوئی ٹریننگ کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی کیا جہادی تنظیم کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اہل الحدیث اکیلی جماعت کا فلسفہ ہے، کہ اسلام کا صحیح فلسفہ ہے۔ اس نے غلط کتابیں پڑھ کے غلط مفہومات نکال لیے تو ہم کیا کریں؟ نماز ہو، روزہ ہو، روزے کے لیے لفظ استعمال کر دیا کہ کیا ہے یہ جنگ میں، حالانکہ کیا انصاف کا معنی ہے روزہ رکنے کا، جنگ کا کوئی معنی نہیں ہے۔ ہاں یہ ملتا ہے کہ جاہلیت میں گھوڑوں کو بھی سیام رکھواتے تھے تاکہ وہ اچھے طور پر اپنے آپ کو کنٹرول بھوک پہ کر سکے اس واسطے، لیکن شریعت نے وہ معنی ہرگز نہیں لیا۔ جاہلیت کی عربی میں معنی تھا روزے کا کہ ان کو بھی روزہ رکھواتے تھے، کیوں؟ اس واسطے کہ وہ جنگ میں بھوک اور پیاس برداشت کر سکے، لیکن شریعت نے کبھی نہیں لیا۔ شریعت نے مانا اس کا یہ لیا کہ تم اپنے نفس پہ کنٹرول کرنے کا کیا ہے، اس روزے کے ذریعے اہتمام کرو، سیکھو، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ بڑھے، لعلکم تتقون۔ یہاں کوئی جماعت سازی، کوئی کیا ہے بد نظمی، یا کوئی کیا ہے دوسرے پر ظلم زیادتی کی کوئی ٹریننگ نہیں ہے، بلکہ تمہارے تقویٰ بڑھنے کا۔ اور عجیب بات، نیم حکیم قطرے جہان بولتے، ہاں تو اس نے آدھا پڑھ لیا، آدھا نہ پڑھا، جس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ کہہ دیا کہ اسی وجہ سے جتنی جنگیں ہوئی وہ سب کے سب رمضان میں ہوئی۔ بے وقوفی ہے، جتنی جنگیں ہوئی وہ کیا کوئی پردہ اخفا میں ہے، کسی کو نہیں معلوم ہے؟ جاؤ جا کے پڑھو تاریخ اسلام میں، جنگ بدر رمضان میں ہوئی، فتح مکہ رمضان میں ہوا، اور جنگ بدر ایک جنگ تھی، مکہ پتا ہوا تو جنگ ہی نہیں ہوئی۔ بقیہ احد اٹھا لو، شوال میں ہوئی، خندق اٹھا لو، شوال میں ہوئی، ہزاروں دلائل ہیں جس میں جو ہے رمضان آیا ہی نہیں۔ ایک غزوہ بدر کے بارے میں پڑھ لیا اور کہہ دیا کہ رمضان ہی میں پوری جنگی لڑی ہے، حالانکہ بالکل کیا خلاف واقعہ۔ اور ایک لفظ دوسرا استعمال کر دیا کہ یہ صرف دو کو پوچھتے ہیں، محمد اور اللہ کو، نعوذ باللہ، ہم اللہ کو پوچھتے ہیں، محمد اور رسول اللہ کو پوچھتے نہیں ہیں۔ توحید کا ستیہ ناش کر دیا، جبکہ ہم سب کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پوجنا حرام ہے، اللہ کو پوجتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ جو کچھ بھی اٹھا، اور اس کو آج کل کیا ہے، ایک ہفتے سے یا دو ہفتے پتہ نہیں کب آئی تھی، پہلے کئی نظروں سے گزری تو چھوٹی موٹی باتیں جو ذہن میں رہ گئی تھی میری، وہ آپ کے سامنے میں نے شیئر کر دی۔ لیکن اصولاً بات یاد رکھ لیجئے، ہر کس و ناقص کچھ اعتراض اٹھا دے تو ہمیں اس پر پریشان ہو کے بیٹھ جانا نہیں ہے، ہمیں کام کرنا ہے، اور مثبت طریقے سے مضبوطی کا کام کرنا ہے، وہ ہے اصل تعلیم و تربیت، اور اخلاق یہ دوسروں کو بتلانے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے کہ لوگوں کو بتا دو اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ مسجدوں میں اگر یہی تعلیم ہوتی تھی تو آج تو ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں، ہم تو سب پشکوں کے ہاتھ خالی کھڑے ہو گئے۔ اس وقت تم اعتراض لگا رہی ہو کہ یہ لوگ اسلام اور مسلمان ہے ہی کیا ہے کافروں کو قتل کرنے کے لیے، ارے بدبختو، اس وقت کا حال کیا ہے جب ہمارے پاس سب کچھ تھا، اور ایک دو سال، ایک دو مہینے کے لیے نہیں، 900 سال حکومت کیے تھے، 900 سال حکومت کر کے بھی ہندوستان میں آج اکثریت تمہاری ہے، میجارٹی تمہاری ہے، اقلیت ہم ہیں، مائنارٹی ہم ہیں، تو یہ سب سے بڑی دلیل اور گواہی ہے کہ آج ہمارے پاس تو ہے نہیں، جب تھا سب کچھ تبھی بھی تمہیں قتل نہیں کیے۔ اگر ہم وہ کام کرتے تو آج ہم اکثریت کے ہوتے، تم اقلیت کے ہوتے۔ آج تم جو بیٹھ کے بول رہی ہو، یہ بول اس وجہ سے رہی ہو کہ تمہارے باپ کو، تمہارے داداؤں کو جب ہمارے پاس سب کچھ تھا قتل نہیں کیا تو تم آئی دنیا میں، نہیں تو تم آ بھی نہیں سکتی تھی۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے مسلمانوں، تو اپنے آپ پہ اعتماد رکھو،
ان چیزوں سے پریشان غصہ ہونے کے بجائے ٹھنڈا ہو اور زیادہ مثبت قدم اٹھاؤ اور زیادہ محنت کرو کہ جگہ جگہ مدارس و مساجد کھلے اور تربیت گاہیں عام ہو. کہتی ہے کہ جس ملک میں 20 لاکھ مساجد ہوں بلا ہوں, ارے 20 لاکھ کے مقابلے میں 40 لاکھ تمہارے مندریں ہوں گی, ہم نے کبھی اعتراض کیا؟ ہمارے لیے تو مسجد بنانے کے لیے جگہ ہونی پڑتی ہے, تمہارے لیے تو جگہ کی بھی ضرورت ہے, ایک پیڑ سے شروع کر کے پوری مندر بنا لیتی ہے. یہ بولے تو کون بولے؟ تو یاد رکھیے اصل چیز یہ نہیں ہے کہ ہمیں اعتراضات لے کے کیا شکست دل ہو جائے, ہم اور آگے بڑھیں اور پختہ بنیں, اپنی تعلیمات تربیت کو اجاگر کریں. ہم اپنے آخری منزل پہ ہیں یا کہولت پہ ہیں, یا اگر ادر عمر کے ہیں تو ہم اپنی نسلوں کے بارے میں سوچیں کہ ہم تو گئے گزار دیے اور گزر گئے ہمارے دن, لیکن آنے والے بچوں کا مستقبل ہندوستان ہے تو وہ لوگ کیسے رہیں گے, ان کے لیے اپنا تن منزل لگائیں. یہ ہے وہ فکر, وہ حل جس کو ہمیں اسلام دیتا ہے, اور ہمیں یہ کام کرتے ہوئے کبھی شرمندگی اٹھانی نہیں پڑے گی. جب ہم خالی ہاتھ بیٹھتے ہیں اور ایسے اعتراضات سنتے ہیں تو اس وقت ہمیں کیا ہے خامہ خان کی شرمندگی اور شکست دلی آتی ہے, ورنہ تو ہم اللہ کے کام میں جڑے ہوئے ہوں اور اللہ تبارک و تعالی کے لیے وقت لگائے ہوئے ہوں, ان اعتراضات کو بھی برکت کی بھی کوئی حیثیت نہیں دے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ کی توفیق دے, اللہ تبارک و تعالی کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق دے, ہر فتنے سے محفوظ رکھے. یہ آئے دن جو فتنے آ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان فتنوں سے بچاتے ہوئے صراط مستقیم پر ہم سب کو قائم رکھے. اعوذ باللہ التوفیق, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.